ثم لما فرغ المصنف رحمه الله عن بحث الأدلة الأربعة أراد أن يبحث بعدها عما ثبت بالأدلة، وقد قلت فيما سبق إن موضوع علم الأصول على المذهب المختار هو الأدلة والأحكام جميعا، فبعد الفراغ عن الأول شرع في الثاني فقال: فصل. ثم جملة ما ثبت بالحجج التي سبق ذكرها على باب القياس، يعني الكتاب والسنة والإجماع، شيئان الأحكام وما يتعلق به الأحكام. ثم لما فرغ المصنف رحمه الله عن بحث الأدلة الأربعة، کہ جب مصنف رحمہ اللہ ادلہ اربعہ کی بحث سے فارغ ہوئے، بے قیاس کی بحث بھی مکمل ہو گئی، آگے اب احکام اور احکام سے متعلقہ باتیں چیزیں جو ہیں ان کا ذکر ہوگا، بھائی کتاب اللہ، سنت، اجماع اور قیاس، چاروں ادلہ جو ہیں ان کی بحث مکمل ہوئی۔ تو یہی بیان کر رہے ہیں کہ جب مصنف رحمہ اللہ فارغ ہوئے ادلہ اربعہ کی بحث سے، اراد ان یبحث بعدہا عما ثبت بالادلتی، تو مصنف نے ارادہ کیا کہ وہ بحث کریں ان کے بعد اس چیز سے جو ثابت ہوتی ہے ادلہ کے ذریعے۔ ادلہ ہیں مثبت اور احکام کیا ہیں؟ مثبت ہیں۔ تو مثبت کا ذکر ہو چکا، اب وہ چیزیں جو مثبت ہیں یعنی احکام کے ان ادلہ اربعہ سے ثابت ہوتی ہیں ان کی بحث کرنے لگے ہیں۔ اور شارح فرماتے ہیں: وَقَدْ قُلْتُ فِي مَا سَبَقَ، اور تحقیق میں نے ما قبل میں بتلایا تھا کہ اِنَّ مَوْضُوعَ عِلْمِ الْأُصُولِ عَلَى الْمَذْهَبِ الْمُخْتَارِ هُوَ الْأَدِلَّةُ وَالْأَحْكَامُ جَمِيعًا، کہ علم اصول کا موضوع پسندیدہ مذہب کے مطابق وہ ادلہ اور احکام دونوں ہیں۔ بھائی بعضوں نے کہا تھا صرف کیا ہے؟ ادلہ۔ انہوں نے کہا مذہب مختار جو ہے کہ وہ ادلہ اور احکام دونوں ہیں۔ فبعد الفراغ عن الاول، پس اول سے فارغ ہونے کے بعد، یعنی ادلہ سے فارغ ہونے کے بعد، شرع فی الثانی دوسرے میں شروع، یعنی احکام میں، فقال پس فرمایا: فصل. ثم جملۃ ما ثبت بالحجج التي سبق ذکرها، پھر وہ مجموعہ چیزیں وہ جو ثابت ہوتی ہیں بالحجج ادلہ کے ذریعے، ان ادلہ کے ذریعے، التي سبق ذکرها، جن کا پہلے ذکر، جن کا ذکر مقدم ہو چکا۔ اور ما قبل میں کتنے ادلہ ذکر ہوئے؟ چار: کتاب اللہ، سنت، اجماع اور قیاس۔ شارح آگے استثناء کریں گے باب القیاس کا۔ تو کیا استثناء کس طرح کرتے ہیں؟ کہ وہ چیزیں جو ثابت ہیں ادلہ کے ذریعے، جن کا ان ادلہ کے ذریعے جن کا ما قبل میں ذکر ہو چکا، علی باب القیاسی، کس پر، کس سے مقدم، کس سے ما قبل میں ذکر ہو چکا؟ قیاس کے باب سے مقدم جن کا ذکر ہو چکا، وہ کیا ہیں؟ یعنی الکتاب والسنت والاجماع، یعنی کتاب، سنت اور اجماع۔ تو ان کے ذریعے یہ جو تین ادلہ ہیں، ان کے ذریعے جو چیزیں ثابت ہوتی ہیں، شیئانی، وہ دو چیزیں ہیں۔ یاد رکھیے والاجماع یہ متن کا حصہ نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو دیکھیے متن کے اندر انہوں نے کہا تھا وہ دلیلیں جو ماقبل میں ذکر ہو چکی ہیں، اس میں چار داخل ہو رہی تھیں۔ شارح نے کیا کیا؟ علی باب القیاس کی قید بڑھا دی کہ قیاس کے باب سے ماقبل میں جو دلیلیں ذکر ہوئیں، اور اب کتنی رہ گئیں دلیلیں؟ تین رہ گئیں۔ تو ان کے ذریعے کہتے ہیں جو چیزیں ثابت ہوتی ہیں، شیئانی، وہ دو چیزیں ہیں بھائی، الاحکام وما یتعلق به الاحکام، ایک احکام اور ایک وہ چیزیں جو احکام سے متعلق ہیں بھائی۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ وَإِنَّمَا اسْتَثْنَيْتُ الْقِيَاسَ، یہ انہوں نے کس کا استثناء کیا؟ قیاس کا۔ اس کو آپ ذکر کر رہے ہیں، کیوں کہتے ہیں وَإِنَّمَا اسْتَثْنَيْتُ الْقِيَاسَ، اور میں نے قیاس کا استثناء کیا، لِأَنَّهُ لَا يُثْبِتُ شَيْئًا، کیونکہ قیاس کسی چیز کو ثابت نہیں کرتا، وَإِنَّمَا هُوَ لِلتَّعْدِيَةِ، وہ تو صرف کس لیے ہوتا ہے؟ بھئی آپ شروع میں پڑھ چکے کہ باقی ادلہ مثبت ہیں اور قیاس مظہر ہے،
اور باقی ادلہ قطعی ہیں اور قیاس ظنی ہے. تو قیاس جو ہے وہ مثبت نہیں, وہ کسی چیز کو ثابت نہیں کرتا, وہ صرف تعدیہ کے لیے ہے, حکم کو ایک چیز سے دوسری چیز کی طرح متعدی کرنے کے لیے. وَلَوْ اُرِيدَ بِالثُّبُوتِ الْمَعْنَى الْأَعَمُّ, اور اگر ارادہ کیا گیا ہو ثبوت سے عام معنی کا, ہم نے تو بتلایا کہ متن میں جو ما ثبت آیا, اور ما ثبت کیا ہے جن کے ذریعے ثابت ہو, جن کے ما ثبت بھی جن کے ذریعے کیا ہو وہ ثابت ہو, تو ثابت کرنے والی تو تین ہی چیزیں ہیں, قیاس تو مثبت نہیں, وہ تو کیا ہے مظہر ہے. تو لہذا جو متن میں آیا تھا ما ثبت, وہاں سے اگر کہتے ہیں ثبوت کا عام معنی لے لیں, چاہے وہ ثبوت جو ہے وہ ظہور کی صورت میں کیوں نہ ہو, قیاس مثبت تو نہیں لیکن مظہر تو ہے, تو اگر ثبوت کا ایسا معنی لے لیں جس میں اس بات کے ساتھ ساتھ اظہار والی چیزیں بھی آ جائیں, تو پھر فَيُمْكِنُ أَنْ يُرَادَ بِالْحُجَجِ الْأَدِلَّةُ الْأَرْبَعَةُ, پھر ممکن ہے کہ حجج سے کیا مراد ہوں, ادلہ اربعہ مراد ہوں, اگر ہم ثبوت کا معنی عام رکھیں, ثبوت جو ایسا ثبوت جو چاہے ظہور کی شکل میں کیوں نہ ہو بھائی. وَالْمُرَادُ بِالْأَحْكَامِ, اور احکام سے مراد جو ہیں الاحکام التکلیفیہ, احکام تکلیفیہ ہیں بھائی, احکام وہ احکام جن کا بندے کو مکلف بنایا گیا ہے, یعنی عبادات سزائیں وغیرہ یہ چیزیں بھائی. تو یہ جو متن میں آیا نا احکام, اس سے کیا مراد ہے احکام تکلیفیہ. اور وہ بیما یتعلق بہ الاحکام الوضعیہ, اور وہ متن میں جو آیا وما یتعلق بہ الاحکام, اس سے کیا مراد ہیں, کہتے ہیں الاحکام الوضعیہ, اس سے مراد احکام وضعیہ ہیں, وضع کے معنی مقرر کرنے کے, وہ جو حکم کی علت ہے سبب ہے شرط ہے وغیرہ, یہ چیزیں جو اس کے ساتھ مقرر ہیں بھائی. وقد ذکروا هذه القواعد منتشرة, اور تحقیق ذکر کیا ہے علماء اصول نے ان ضابطوں کو منتشرة, منتشر طور پر مختلف بکھری ہوئی صورت میں, کوئی کچھ باتیں کہیں ذکر کی ہیں اور کچھ باتیں کہیں ذکر کی ہیں بھائی. والذی یعلم من التوضیح فی ضبطها, اور وہ بات جو معلوم ہوتی ہے توضیح کتاب سے, فی ضبطها ان کے ضبط میں, ان کے ترتیب دینے میں, کہ الحکم مفتقر الی الحاکم, کہ حکم جو ہوتا ہے وہ محتاج ہوتا ہے حاکم کا, حکم کے لیے کیا چاہیے کوئی حاکم چاہیے, والمحکوم علیہ, اور کس کا محتاج ہوتا ہے محکوم علیہ جس کو حکم دیا گیا, والمحکوم بہ, اور کس کا محتاج ہے محکوم بہ جس بات کا حکم دیا گیا, فالحاکم هو اللہ تعالی, پس حاکم جو ہیں وہ اللہ تعالی ہیں, والمحکوم علیہ هو المکلف, اور محکوم علیہ وہ مکلف ہے وہ بندہ ہے جس پر یہ جس کو مکلف بنایا گیا, والمحکوم بہ, اور محکوم بہ جو ہے فعل المکلف من العبادات والعقوبات وغیرہما, وہ مکلف کے فعل ہے یعنی کہ عبادتیں سزائیں اور ان کے علاوہ بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, حکم جو ہے اس کے لیے حاکم بھی چاہیے, محکوم علیہ بھی چاہیے, محکوم بہ بھی, حاکم حکم دینے والا, محکوم علیہ جس کو حکم دیا گیا یعنی بندہ, اور محکوم بہ جس چیز کا حکم دیا گیا جس فعل کا. والاحکام ہو جو, اور یہ جو متن میں احکام لفظ آیا یہ کہتے ہیں والاحکام صفات فعل المکلف, یہ مکلف کے فعل کی صفات ہیں, احکام اور حکم کسے کہتے ہیں, مکلف کے جو افعال ہیں بھائی, اس مکلف کا فعل وہ تو ہے محکوم بہ, فعل خود کیا ہے اس کا نماز روزہ زکات وغیرہ یہ کیا ہے, ہاں اس محکوم بہ کی جو صفت ہے یہ واجب ہے سنت ہے نفل ہے عظیمت ہے کہ رخصت ہے وغیرہ, یہ صفت فعل کی صفات ہیں, یہ ہیں احکام, یہ کیا ہیں احکام. تو کہتے ہیں والا احکام و صفات و فعل المکلف, اور احکام جو ہیں وہ مکلف کے فعل کی صفات ہیں, من الوجوب والندب والفرضیت والعظیمت والرخصتی, من بیانیہ ہے بھائی صفات کا,
صفات کا بیان ہے کہ وہ مکلف کے فعل کی صفات کیا ہیں، یعنی کہ وجوب، ندب، مندوب ہونا، فرض ہونا، عظیمت اور رخصت. فعلا هذا التحقیق، تو اس تحقیق کی بنا پر الاحکام ہی صفات الفعل، احکام کیا ہے؟ فعل کی صفات. وقد مضى ذكرها بعد بحث الكتاب في العزيمه والرخصه، اور تحقیق ان کا ذکر تو گزر چکا ہے کتاب اللہ کی بحث کے بعد، عزیمت اور رخصت کی بحث آئی تھی ان میں یہ بیان ہو چکے. وهذا المبحث مبحث فعل المكلف، اور یہ جو بحث ہے، مبحث جائے بحث مراد بحث ہے، یہ جو مبحث ہے یہ مکلف کے فعل کی بحث ہے. احکام کس کو کہتے ہیں؟ صاحب توضیح نے کیا بتلایا تھا؟ مکلف کے فعل کی صفات ہیں، مکلف کے فعل کے، یعنی فرض ہونا، مستحب ہونا، عزیمت، رخصت وغیرہ، یہ ہیں احکام. اور یہاں پر جو احکام آیا کہتے ہیں اس سے محکوم بھی مراد ہے. کیا مراد ہے؟ محکوم بھی مراد ہے. تو کہتے ہیں احکام کہتے تو صفات فعل کو ہیں، لیکن یہاں پر وہ فعل یعنی محکوم بھی مراد ہے. کہتے ہیں وَهَذَا الْمَبْحَثُ مَبْحَثُ فِعْلِ الْمُكَلَّفِ، اور یہ بحث جو ہے مکلف کے فعل کی بحث ہے، یعنی الْمَحْكُومَ بِهِ، یعنی کہ محکوم بِهِ. وَمَبْحَثُ الْمَحْكُومِ عَلَيْهِ يَاتِي بَعْدَهُ، اور محکوم علیہ جو ہے وہ، یعنی وہ مکلف جو ہے، اس کی بحث آئے گی. بَعْدَهُ، اس کے بعد ہی. بیان الْأَهُلِيَّتِ، کس کے بیان میں؟ اہلیت کے بیان میں. والامور المعترضت علیہا، اور وہ ان امور کے بیان میں جو اس اہلیت پر کو پیش آتے ہیں، اس اہلیت پر اس کو عارض ہوتے ہیں، اس کو پیش آتے ہیں. جی، تو کہتے ہیں وَبِالْجُمْلَةِ، حاصل یہ کہ لا يخلو تقسیم القدماء عن مسامحت، کہ قدماء کی تقسیم مسامحت یعنی سستی سے خالی نہیں، کوتاہی ہوئی ہے اس میں، صحیح طریقے سے تقسیم نہیں. اس لیے کیونکہ احکام، صاحب توضیع کی بات لی جائے تو احکام تو صفات فعل ہیں، اور صفات فعل کا بیان تو پہلے ہو چکا، پھر یہاں احکام کہنے کا کیا معنی؟ اور ان کے احکام میں یہ بیان کس کو کر رہے ہیں؟ کس کو؟ فعل مکلف کو بیان کر رہے ہیں، یعنی محکوم بھی کو بیان کر رہے ہیں. تو یہاں محکوم بھی کہنا چاہیے، احکام نہیں کہنا چاہیے. تو بہرحال کہتے ہیں قدماء کی تقسیم مسامحت سے خالی نہیں. اب بتلانے لگے ام الاحکام، احکام جو ہیں فاربعۃن، وہ چار ہیں. احکام سے کیا مراد؟ ابھی بیان کیا، یعنی المحکوم بہ الذی ہوا عبارت عن فعل المکلف اربعۃ انواع، یعنی وہ محکوم بہ جو کہ عبارت ہے مکلف کے فعل سے، وہ چار انواع پر ہے. الاول حقوق اللہ تعالی، اول کیا ہے؟ اللہ کے حقوق ہیں. خالصتن، خالص خالص اللہ کے حقوق. بھائی متن متن دیکھیے. وثانی حقوق العباد خالصتاً، اور دوسری قسم خالص جو بندوں کے حقوق ہیں. والثالث مجتمع فیہ، اور تیسری قسم وہ ہے جس میں دونوں جمع ہو، حق اللہ بھی ہو اور حق العبد بھی ہو. وحق اللہ غالب، اور حق اللہ غالب ہو. والرابع مجتمع فیہ، اور رابع چوتھی قسم اس میں بھی یہ دونوں جمع ہوں گے، حق اللہ بھی اور حق العبد. وحق العبد غالب، اس حال میں کہ اس میں بندے کا حق غالب ہوگا. تو یہ چار قسم کے احکام ہیں. تو الاول حقوق اللہ تعالی خالصتا، اول جو ہیں اللہ کے حقوق اس حال میں کہ وہ خالص ہوں، یعنی اس میں بندے کا حق نہ ہو. وہ ما يتعلق به نفع العامی، بھائی کس کو کہتے ہیں حق اللہ؟ کہتے ہیں وہ ہے یتعلق بھی کہ متعلق ہو اس کے ساتھ نفع العام، عام نفع متعلق ہو اس کے ساتھ. حق اللہ وہ چیز ہے جس کے ساتھ عام نفع متعلق ہو، یعنی جس میں سب لوگوں کا نفع ہو. حق اللہ سے کیا مراد ہے؟ جس میں سب لوگوں کا نفع ہو. کحرمت البیت، جیسے بیت اللہ کی حرمت اور عزت جو ہے. فَإِنَّ نَفْعَهُ عَامٌ لِلنَّاسِ، اس لیے کیونکہ اس کا نفع عام ہے تمام لوگوں کے لیے. بِاتِّخَاذِهِمْ اِيَّاهُ قِبْلَةً، اس صورت کے سب اس کو کیا بنائیں؟ قبلہ بنائیں. بھائی وَكَحُرْمَتِ الزِّنَا، اور جیسے کہ حرمت زنا ہے، زنا کے حرام ہونا. فَإِنَّ نَفْعَهُ عَامٌ لِلنَّاسِ، اس لیے کیونکہ اس کا نفع بھی عام ہے لوگوں کے لیے. بِسَلَامَتِ أَنْسَابِهِمْ، کس صورت میں؟
کس طرح؟ ان کے نسب سلامت رہیں گے. اس سے کیا ہوگا؟ زنا کو حرام کیوں قرار دیا گیا؟ تاکہ لوگوں کے نسب سلامت رہیں، پتہ لگے کون کس کی اولاد ہے. وَإِنَّمَا نُصِبَ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى تَعْظِيمًا. تو یہ جو حقوق اللہ ہیں، بتلایا حقوق اللہ کن کو کہتے ہیں؟ جن میں سب کا نفع ہو، جن میں سب کا نفع ہو، اور پھر ان کی نسبت جو اللہ کی طرف کی گئی، ان کو حق اللہ کہا گیا، اس کہتے ہیں اللہ کی طرف جو ان کی نسبت کی گئی، تعظیمن بطور تعظیم کے ہے، تعظیم کے طور پر بھائی، کیونکہ اس میں نفع سب کا ہے، اس لیے معلوم ہوا یہ بڑی چیزیں ہیں، تو بطور تعظیم کے کس کی طرف نسبت کر دی گئی؟ اللہ کی طرف، اور کہا گیا یہ حقوق اللہ ہیں. وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی یہ بطور تعظیم کے ہیں، اگر بطور تعظیم کے نہ ہو، تو فاللہ تعالی تعالی عن ان ينتفع بشئین، اللہ تعالی کی ذات بہت بلند ہے اس بات سے، ان ينتفع بشئین کہ وہ کسی چیز سے نفع، اس میں عام لوگوں کا نفع ہے، اللہ کا نفع نہیں ہے. اللہ تو نفع کے محتاج نہیں، کسی چیز کی اللہ کو حاجت نہیں. فلا يجوز ان يكون حقا له بهذا الوجه، بس جائز نہیں ہے کہ یہ اللہ کا حق ہو اس وجہ کے اعتبار سے کہ اللہ کے اس میں نفع ہے، اس اعتبار سے نہیں ہے بھائی، کیونکہ اللہ کسی چیز سے محتاج نہیں، کسی چیز سے نفع کی ضرورت نہیں اللہ کو. ولا بجهت التخليق، اور تخلیق کے اعتبار سے بھی نہیں. ان کو جو حق اللہ کہا گیا، تعظیم کی وجہ سے کہا گیا، کیونکہ اس میں سب کا نفع تھا، اس وجہ سے حق اللہ نہیں کہا گیا کہ ان میں اللہ کا نفع ہے، اور نیز اس وجہ سے بھی ان کو حق اللہ نہیں کہا گیا کہ اللہ ان کو پیدا کرنے والے ہیں، کیونکہ اگر پیدائش کے اعتبار سے دیکھا جائے، پھر تو اللہ ہر چیز کو پیدا کرنے والے ہیں، صرف ان چیزوں کو پیدا کرنے والے نہیں ہیں بھائی. یہ معنی ہے ولا بجهت التخليق، اور نہ ہی تخلیق کی جہت سے ان کی اللہ کی طرف نسبت کی جاتی ہے. لئن الکل سواء فی ذلک، اس لیے کیونکہ سب چیزیں اس کے اندر برابر ہیں، یعنی سب چیزیں اللہ کی مخلوق ہیں. والثانی حقوق العباد خالصۃ، اور دوسری قسم جو ہے احکام کی، وہ حقوق العباد ہیں خالصۃ، اس حال میں کہ وہ خالص ہوں، یعنی اس میں اللہ کا حق نہ ہو. وہو ما یتعلق به مصلحۃ خاصۃ، اور وہ احکام ہیں کہ جن کے ساتھ خاص مصلحت متعلق ہو. کیا ہو؟ خاص. پہلوں میں تو نفع تھا سب لوگوں کا، اس میں نفع ہوگا خاص کسی کا. کا حرمت مال الغیر، جیسے کہ غیر کے مال کی حرمت. ولہذا یباح بإباحة المالک، اسی وجہ سے مباح ہو جاتا ہے مالک کے مباح کر دینے سے. کسی غیر کا مال ہے، اس کو وہ ویسے تو حرام ہے، لیکن اگر مالک اجازت دے دے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ مباح ہو جاتا ہے. معلوم ہوا یہ اسی کا حق ہے بھائی، اسی کا حق ہے. اگر اللہ کا حق ہوتا تو کسی کوئی بندہ اس کو مباح نہیں کر سکتا بھائی. وَالثَّالِثُ، تیسری قسم، مَجْتَمَعَ فِيهِ، وہ ہے جس کے اندر دونوں جمع ہوں، یعنی حق اللہ بھی اور حق العبدی. وحق اللہ غالب، اس حال میں کہ حق اللہ غالب ہو. کا حد القذف، جیسے کہ حد قذف ہے بھائی، کسی پر تہمت لگائی اس پر جو حد آتی ہے. فإن فيه حق اللہ تعالی من حيث انه جزاء حد کی حرمت العفيف الصالح، اس کے اندر حق ہے اللہ تعالی کا اس حیثیت سے کہ یہ جزا ہے. کس چیز کی؟ حد کی حرمت العفيف الصالح، ایک نیک پاک دامن حرمت کی، عزت کی ہتک ہے، یعنی پردہ دری ہے. ہتک ان کسے کہتے ہیں؟ پردہ دری. ایک صالح نیک عفیف پاک دامن حرمت عزت، نیک پاک دامن کی عزت کی پردہ دری کی جزا ہے یہ بھائی. نیک صالح کے آدمی کی عزت کی پردہ دری کی یہ جزا ہے، یہ حد قذف. جی، تو اس اعتبار سے یہ حق اللہ ہے. وہ حق العبد، اور حق العبد بھی ہے، من حیث ازالت عار المقذوفی، کہ اس کے اندر وہ جو مقذوف ہے، جس پر تہمت لگائی گئی ہے، اس سے عار کا ازالہ ہے. عار یعنی تانا اور عیب، اس سے عیب اور تانے کا ازالہ ہے، اس کو دور کرنا ہے بھائی. دیکھیے، حق العبد وہ ہے جس کا نفع عام ہو، تو ہر شخص کی عزت کے اللہ نے عزت کرنے اور اس کی عزت کی حفاظت کا حکم دیا گیا ہے.
اب اگر کوئی شخص کسی پر زنا کی تہمت لگائے تو اس کے پر ضروری ہوا کہ چار گواہ لے کر آئے زنا کو ثابت کرے، ورنہ اس پر کیا وہ کیا مقضوع کیا کر سکتا ہے، قاضی کے پاس لے جا کر اس پر حد قذف جاری کروا سکتا ہے بھائی. تو دیکھیے اس میں سب کا نفع ہے، سب کا نفع ہے کہ اس کی وجہ سے لوگوں کی عزتیں محفوظ ہوں گی، کوئی کسی پر اس طرح کا طعن نہیں کر سکے گا. تو یہ تو عام سب کا نفع ہے اس کے اندر، اور باقی اس خاص بندے کا نفع کیا ہے، حق العبد کیا ہے، کہ اس نے جو زنا کی تہمت لگائی اس شخص پر تو اس پر طعن آ گیا، کل کسی اور کا اس سے جھگڑا ہوگا وہ اس کو طعن دے گا کہ بھئی تمہیں تو فلاں نے یہ الزام لگایا تھا، تم نے کوئی جواب نہیں دیا، معلوم ہوا تم میں یہ عیب ہے. تو لہذا لیکن جب یہ حد قذف آئے گی لگ جائے گی تو پھر اس سے کیا ہو جائے گا، وہ طعن دور ہو جائے گا، پھر کبھی کسی کی ضرورت نہیں ہوگی اس کو اس طرح کی بات کہے بھئی. تو دیکھو اس سے جو طعن تھا اس کا بھی ازالہ ہوا اس خاص بندے سے، اور عام لوگوں کا بھی نفع ہے اس کے اندر کہ اس سے لوگوں کی عزتیں کیا ہوں گی، محفوظ ہوں گی. ولیکن حق اللہ غالب، لیکن اس میں اللہ کا حق غالب ہے، حتی لا یجری فیہ الارث والعفو، یہاں تک کہ اس کے اندر وراثت اور معافی جاری نہیں ہوتی. مقذوف جس پر تہمت لگائی گئی ہے وہ اس کا انتقال ہو جاتا ہے، اور اس کے ورثہ جو ہیں وہ کیا کرنا چاہتے ہیں، حد قذف کسی پر جاری کرنا چاہتے ہیں، نہیں بھائی وہ جاری یہ اس میں وراثت جاری نہیں ہوتی. اور یا معاف کرنا چاہتا ہے مقذوف، کیا کہتا ہے، قاضی نے گواہ بات ثابت ہو گئی کہ واقعی اس نے دوسرے پر زنا کا الزام لگایا تھا، اب مقذوف آخر میں آ کے کہتا ہے قاضی صاحب میں اس کو کیا کرتا ہوں، معاف کرتا ہوں، 80 کوڑے اس بیچارے کو لگیں گے، میری طرف سے معاف ہے، نہیں بھائی اس کو کوئی حق نہیں اب معاف کرنے کا، معاف کرنا تھا تو قاضی کے پاس آنے سے پہلے معاف کرنا چاہیے تھا، اب معاف نہیں کر سکتا، اب معاف نہیں کر سکتا، معلوم ہوا یہ اس کا حق نہیں، اگر اس کا حق ہوتا تو یہ تو کیا کر سکتا تھا، معاف کر سکتا تھا، معلوم ہوا یہ حق اللہ ہے. تو بندہ صرف وہی حق معاف کر سکتا ہے جو خالص اسی کا ہو یا اس کا غالب حق ہو، کیا ہو، غالب حق ہو. لیکن یہاں پر معلوم ہوا بندے کا حق غالب نہیں بلکہ حق اللہ غالب ہے، اسی لیے بندہ اس کو معاف کرنے کا اہل بھی نہیں. وعند شافعی رحمۃ اللہ حق العبد فیہ غالب، اور امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک اس میں بندے کا حق غالب ہے. فتنعکس الاحکام، تو احکام کیا ہو جائیں گے، منعکسات ہو جائیں گے، ہمارے نزدیک وراثت اور معافی اس میں جاری نہیں، ان کے نزدیک جب بندے کا حق غالب ہے تو پھر اس میں معافی بھی جاری ہوگی، بندہ معاف بھی کر سکتا ہے اور وراثت بھی جاری ہوگی. والرابع مجتمع فیہ، اور چوتھی قسم وہ ہے احکام میں سے جس میں دونوں جمع ہوں، یعنی حق العبد اور حق اللہ بھی. وحق العبد غالب، اور اس میں بندے کا حق غالب ہو، کل قصاص ہی جیسے قصاص، بھائی قصاص کے اندر بندے کا حق غالب ہے، چنانچہ بندہ معاف بھی کر سکتا ہے. مقتول کے اولیاء معاف کر سکتے ہیں یعنی قاتل کو، معلوم ہوا بندے کا حق غالب ہے، اور نیز اس کے بدلے بھی مال بھی لے سکتے ہیں، یعنی صلح کر کے قصاص کے بدلے میں مال بھی لے سکتے ہیں، اور اس میں وراثت بھی جاری ہوتی ہے. دیکھو مقتول کے ورثہ کیا کرتے ہیں، قصاص لیتے ہیں، اور اگر وہ نہیں رہتے تو پھر ان کے جو ورثہ ہیں وہ کیا کریں گے، قصاص لیں گے. جیسے کہتے ہیں کل قصاص ہی جیسے قصاص ہے، فإن فیہ حق اللہ تعالی، پس بے شک اس کے اندر اللہ کا حق ہے، وہ اخلاء العالم عن الفساد، اور وہ عالم کو جہان کو خالی کرنا ہے فساد سے. اگر قصاص نہیں ہوگا پھر تو جہان میں فساد برپا ہو جائے گا، ہر شخص دوسرے کو قتل کرے گا، پرواہ ہی نہیں ہوگی، لیکن جب قصاص کا خوف ہوگا تو پھر وہ فساد برپا نہیں کرے گا، کسی کو ہاتھ نہیں لگائے گا. تو کہتے ہیں اس میں اللہ کا حق بھی ہے، وہ ہوا اخلاء العالم یعنی الفساد، وہ عالم کو فساد سے خالی کرنا ہے. وہ حق العبد، اس کا عطف حق اللہ پر ہے بھائی، اور وہ انا کا اس میں مؤخر تھا منصوب تھا، تو حق العبد بھی منصوب، اور وہ حق العبد، اور حق العبد بھی ہے اس میں لوقوع الجنایت علی نفسہ، اس وجہ سے کہ جنایت اس کی ذات پر واقع ہوئی ہے، اس کو کیا کیا گیا ہے، قتل کیا گیا ہے. وہ ہوا غالب، اور یہ حق العبد جو ہے غالب ہے،
لجریان الارث بوجہ وراثت کے جاری ہونے کے، وصحت الاعتیاض عنہ بالمال بالصلح، اور بوجہ صحیح ہونے اس کا وصحت الاعتیاض اور عوض کا صحیح ہونا، عنہ اس قصاص سے، اس قصاص سے عوض کا لینا صحیح ہے، بالمال کس کے ساتھ، مال کے ساتھ، بالصلح صلح کی وجہ سے، صلح کی وجہ سے مال کے ساتھ قصاص کا عوض لینا صحیح ہے، اس وجہ سے معلوم ہوا اس میں بندے کا حق غالب ہے. وصحت العفو اور معاف کرنے کے، معافی کے صحیح ہونے کی وجہ سے، کس میں معاف کرنا بھی صحیح. بھائی صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو تین وجہ ذکر کر دیں کہ اس میں بندے کا حق غالب ہے، لجریان الارث وصحت الاعتیاض عنہ بالمال بالصلح وصحت العفو بوجہ اس میں وراثت کے جاری ہونے کے، اور صلح کی وجہ سے مال کے ساتھ اس کا عوض لینے کے صحیح ہونے کی وجہ سے، وصحت العفو اور معافی کے صحیح ہونے کی وجہ سے. وحقوق اللہ تعالی سمان، جی چاروں قسمیں بیان ہو گئیں. احکام کتنی قسم پر؟ چار. حق اللہ ہوگا یا حق العبد ہوگا یا دونوں اکٹھے ہوں گے، لیکن اس میں ایک صورت میں حق اللہ غالب ہوگا یا حق العبد غالب ہوگا. اب مزید تفصیل کرنے لگے ہیں، کہتے ہیں وحقوق اللہ تعالی ثمانیت و انواع، حقوق اللہ جو ہیں وہ آٹھ قسم پر ہیں. عبادات خالصت، ایک قسم کیا ہے جو خالص عبادتیں ہیں، لا یشوبها معنی العقوبت والمؤنت، ملا ہوا نہ ہو اس کے ساتھ سزا اور مشقت والا معنی. یاد رکھیے مونا متن کا حصہ نہیں ہے بھائی، اس کے ساتھ سزا اور مشقت والا معنی نہ ملا ہوا ہو، بلکہ خالص کیا ہو، عبادت ہو، یہ پہلی قسم ہے. کل ایمان بفروعہ، جیسے ایمان اور فروع ایمان ہے، ایمان کی فروعات بھائی وہ کیا چیزیں ہیں؟ کہتے ہیں وہی الصلاۃ والزکاۃ والصوم والحج، یہ نماز روزہ زکاۃ حج وغیرہ یہ چیزیں بھائی، یہ سب کیا ہیں؟ ایمان کی فروعات ہیں. بھئی یہ ایمان کی فروعات کیوں ہیں، ایمان ان کے لیے اصل کیوں ہے، وجہ بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں وہی نماکانت فروع للایمان، یہ فروع ہیں ایمان کی. فرع کس کو کہتے ہیں؟ شاخ کو کہتے ہیں نا، تو یہ ایمان کی شاخیں، یعنی ایمان کی فروعات ہیں. لانھا لا تصح بدونہ، اس لیے کیونکہ یہ چیزیں ایمان کے بغیر صحیح نہیں. وہ ہوا صحیح بدونہا، اور ایمان ان کے بغیر صحیح ہے. بھائی صورت سمجھ میں آگئی، ایمان ہوگا تو نماز زکات روزہ حج وغیرہ مقبول ہے، ورنہ مقبول ہی نہیں. لیکن ایمان کے لیے ان چیزوں کی شرط نہیں ہے. ایک آدمی ایمان لے آتا ہے اور نماز نہ پڑھے، روزہ نہ رکھے، پھر بھی وہ کیا ہے؟ مومن. گناہگار تو ہے لیکن مومن ہے بھائی. تو یاد رکھیے، ایک ہے نماز یا روزے کا نہ پڑھنا اور نہ رکھنا، یہ اور چیز ہے. ایک ان کا انکار کرنا، یہ اور چیز ہے. نہ پڑھنا یہ تو گناہ ہے، اور نہ انکار کرنا، ماننا ہی نہ ان کو، یاد رکھیے یہ کفر ہے بھائی. جی تو پہلی قسم کیا بیان ہوئی، حقوق اللہ کتنی قسم پر ہیں؟ آٹھ. ان میں سے پہلی قسم خالص عبادتیں، وہیا العبادات انواع ثلاثۃ، ضمیر کا مرجع بتلایا. ہیا ضمیر کس کو راجع؟ عبادات کو. یہ عبادات جو ہیں انواع ثلاثۃ، تین قسم پر ہیں عبادات. اصول و لواحق و زوائد، کچھ تو اصول ہیں و لواحق، اور کچھ کیا ہیں؟ لواحق، ان اصول کے ساتھ ملی ہوئی چیزیں ہیں کچھ. و زوائد، اور کچھ زوائد ہیں، زائد ہیں. یعنی ان فی مجموع الایمان و فروعہ ہذہ الثلاثۃ، یعنی کہ مجموعہ ایمان اور فروع، اس کی جو فروع ہیں ان کے مجموعے میں، ہذہ الثلاثۃ، یہ تین چیزیں ہیں. یہ انا کا اسم مؤخر ہے، ہذہ الثلاثۃ. بھائی دیکھیے، عبادتیں بیان کر دیں، خالص عبادتیں کیا ہیں؟ جیسے ایمان اور فروع ایمان، یہ عبادتیں تین قسم پر ہیں، اصول، لواحق اور زوائد. تو اس کا یہ معنی نہیں کہ اصول، لواحق اور زوائد، ایمان کے اندر بھی یہ تین قسمیں ہیں اور زوائد کے اندر بھی تین قسمیں ہیں، بلکہ دونوں کے مجموعے میں تین قسمیں ہیں. دونوں مجموعے اعتبار سے کتنی قسم پر ہیں؟ تین قسم پر ہیں. یہ بات بیان کر رہے ہیں، یعنی ان فی مجموع الایمان و فروعہ ہذہ الثلاثۃ،
یعنی کہ ایمان اور اس کے فروع کے مجموعے میں یہ تین قسمیں ہیں. لا نفی کل منہما ہذہ الثلاثہ, نہ یہ کہ ان تینوں کے ان میں سے ہر ایک کے اندر یہ تین قسمیں ہیں, تینوں میں ملا کر تین قسمیں بنیں گی. فالایمان اصلہ التصدیق, ایمان جو ہے اس کی اصل کیا ہے؟ تصدیق. تصدیق کا کیا معنی؟ دل سے ایک بات کو ماننا. ایمان میں اصل کیا ہے؟ تصدیق, دل کے ساتھ اللہ کی توحید کا اقرار کرنا بھائی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ماننا دل کے ساتھ بھائی, اور زبان سے کہنا, کہتے ہیں وہ اس کے ساتھ ملحق ہے, اس کے لواحقات میں سے ہے. کیونکہ تو یہ اقرار جو ہے زبان سے کہنا یہ لواحقات تصدیق ہے, اصل ایمان نہیں ہے. اصل کیا ہے؟ تصدیق. یہ اس تصدیق کے لواحقات میں سے ہے. وجہ اس کی یہ کہ آپ خود بھی دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات یہ اقرار بندے سے ساقط ہو جاتا ہے, تصدیق ساقط نہیں ہوتی. ایک آدمی نے تلوار نکالی, دوسرے کی گردن پر رکھی کہ کلمہ کفر کہو, کلمہ کفر کہو, تو شریعت نے کیا بتلایا آپ کو؟ گنجائش ہے, اس موقع پر انسان کیا کر سکتا ہے؟ زبان سے کلمہ کفر کہہ لے, لیکن دل میں کیا ہونا چاہیے؟ ایمان. دل کی تصدیق کبھی بھی ساقط نہیں ہوتی, دل میں ایمان ہونا چاہیے, لیکن زبان سے اقرار کو کیا کر دیا شریعت نے؟ ساقط کر دیا, گنجائش دے دی بھائی. تو کہتے ہیں فل ایمان اصلہ تصدیق, پس ایمان جو ہے اس کی اصل تصدیق ہے. والملحق به الاقرار, اور اس کے ساتھ ملی ہوئی چیز وہ کیا ہے؟ اقرار ہے. بس یہ تو دو چیزیں ہوئیں متن میں بتایا رہا ہے, یہ تین قسم پر ہے, اصول, لواحق اور زوائد. تو اصل کیا؟ تصدیق. ملحق بھی کیا؟ اقرار. اور باقی زوائد کہتے ہیں وہ زوائد ہی الفروع الباقیہ, تو یہ باقی کی ساری فروع ہیں, نماز, روزہ, زکات, حج وغیرہ, سارے فروعات کیا ہیں؟ وہ زوائد ہیں. تو دیکھو تینوں میں تین قسمیں ہیں, وہ سورت سمجھ میں دونوں میں کتنی قسمیں ہو گئیں؟ کل تین قسمیں ہو گئیں. آؤ نقول, یہاں سے دوسری تقریر کر رہے ہیں. پہلی تقریر کے مطابق تو ایمان اور فروع ایمان دونوں میں ملا کر کتنی قسمیں تھیں؟ تین. اب بتائیں گے کہ یہ بھی آپ کر سکتے ہیں, دونوں میں الگ الگ تین تین قسمیں بنا لیں. ایمان میں اصول, لواحق اور زوائد الگ, اور فروع یعنی نماز وغیرہ جو ہیں ان کے اندر اصول, لواحق اور زوائد الگ, تین قسمیں. یہ بھی کہتے ہیں او نقولو, یا ہم یہ کہتے ہیں کہ الزوائد فی الایمان یہ تکرار الشہادتی, زوائد جو ہیں ایمان کے اندر یہ شہادت کا تکرار ہے, شہادت کا تکرار شہادت بھائی. ایک تو پہلی شہادت ہے اشہد لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ, یہ تو کیا ہے؟ شہادت. ایمان لے کر آتا ہے تو یہ پہلی شہادت تو اصل ہے, یہ کہے گا تو کیا ہو؟ اس میں تصدیق قلبی ہوئی اصل, زبان سے اقرار کیا ہوا یہ لواحق میں سے, اور پھر دوبارہ اگر وہ یہی شہادت کا تکرار کرتا ہے, دوبارہ کہتا ہے, تو یہ تکرار شہادت یہ کیا ہے؟ زوائد میں سے ہوا. تو دیکھو ایمان میں تینوں چیزیں آ گئیں, ایک کیا؟ اصل, وہ کیا؟ تصدیق. دوسری چیز لواحق, وہ کیا؟ اقرار. تیسری چیز زوائد, وہ کیا؟ وہی تکرار شہادت بھائی جی. والاصل فی الفروع, اب فروع میں بھی تین قسمیں بنائیں گے. والاصل فی الفروع الصلاۃ, اور فروع میں اصل کیا ہے؟ نماز ہے بھائی. نماز کیوں فروع میں اصل ہے؟ کہتے ہیں لئنہا عماد الدین, کیونکہ نماز دین کا ستون ہے. ثم زکات ملحقۃ بہا, پھر زکات اس نماز کے ساتھ ملحق ہے. زکات کیا ہے؟ نماز کے ساتھ ملحق ہے, کیونکہ زکات جو ہے وہ مالی عبادت ہے, اور مال کا درجہ بدن کے بعد آیا کرتا ہے, تو یہ اصل نہیں بلکہ یہ کیا ہے؟ اصل کے ساتھ ملحق ہے. لأن نعمت المال فرع لنعمت البدنی, اس لیے کیونکہ مالی نعمت جو ہے وہ فرع ہے بدن کی نعمت کی. ثم الصوم, پھر اس کے بعد کس کا درجہ ہے؟ روزے کا. لأنه شرع لقهر النفس, اس لیے کیونکہ روزہ مشروع ہوا ہے نفس کو مغلوب کرنے کے لیے. روزہ کس نے مشروع ہوا ہے بھائی؟ یہ نفس جو ہے نا, یہ نفس امارہ, یہ انسان کو برائیوں پر گناہوں پر اکساتا رہتا ہے. تو اللہ نے روزہ رکھنے کا حکم دیا تاکہ اس روزے کے ذریعے انسان اپنی خواہشات سے
پیٹ کی خواہش جو ہے اور وہ جو شہوت کی خواہش ہے ان دونوں سے اپنے آپ کو روکے بھائی. اور ایک آدھ دن نہیں پورے 30 دن کا حکم دیا گیا تاکہ خوب اچھی طرح کیا ہو جائے یہ نفس ہمارا مغلوب ہو جائے, خوب اچھی طرح مغلوب ہو جائے. تو لہٰذا یہ جو روزہ مشروع ہوا ہے یہ نفس کو مغلوب کرنے کے لیے ہے. تو لہٰذا اس کا درجہ اس کے بعد آیا, کس کے بعد؟ روزے رکھو گے تو اسی سے وہ نماز کے اندر خشوع و خضوع بڑھے گا, نفس مغلوب ہوگا. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. تو یہ فرع ہوئی اس نماز کی بھائی, اور تو اس کا درجہ اس زکات کے بعد آیا. زکات کو اس پر مقدم کیا بھائی اس لیے کیونکہ زکات جو ہے مال عبادت ہے, مستقل ہے بھائی. کیا ہے؟ مستقل ہے بھائی. زکات مستقل عبادت, مال عبادت بھائی, بلکہ مال عبادتوں میں اصل بھائی. اور روزہ یہ تو فرع ہے کس کی؟ نماز کی. اس سے نماز میں اور عبادت میں کیا آئے گا؟ خشوع اور خضوع پیدا ہوگا, نفس امارہ مغلوب ہو جائے گا, دب جائے گا. تو روزہ ہوا فرع اور زکات ہے مال عبادتوں میں اصل, لیکن اس کو ہم نے نماز کے لیے فرع اس لیے بنایا تھا کیونکہ نماز جو ہے وہ بدنی عبادت ہے اور بدن کی نعمت مقدم ہے کس پر؟ مال کی. پہلے بدن ہوگا تو پھر مال کا بھی کوئی فائدہ ہوگا بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بدنی عبادت تھی نماز, وہ ہے اصل اصول. اس کے بعد جو ہے درجہ کس کا آیا؟ مالی عبادت کا. تو اس میں زکات اصل. اور روزہ بدنی عبادت ہے لیکن یہ فرع ہے اسی نماز کے لیے. اس سے نماز میں کیا پیدا ہوگا؟ خشوع اور خضوع. تو یہ بدنی عبادت کی فرع ہوئی, یہ فرع ہوئی. اور زکات اصل ہے, اس وجہ سے مالی عبادتوں میں کیا ہے؟ اصل ہے نا, مستقل. تو لہذا وہ کسی چیز کی فرع نہیں اس لیے اس کو مقدم کیا, اور روزہ چونکہ فرع ہے اس لیے اس کو اس پر مؤخر کیا. اسی طرح پھر حج ہے, ثم الجہاد, پھر جہاد ہے بھائی. جی. فہذہ الفروع فی ما بینہا اصول. جی, تو بیان کر دیا ایمان کے اندر اصول بھی, لواحق بھی اور زوائد بھی. اصل کیا ہے؟ تصدیق ایمان میں. لواحق کیا ہے؟ اقرار. اور زوائد کیا ہے؟ تکرار شہادت. فروع کے اندر بھی اصول, لواحق اور زوائد. فروع کے اندر اصل کیا؟ نماز. اور لواحق کے اندر زکات, روزہ, حج, جہاد, سب چیزیں باقی آ گئیں بھائی. یہ لواحق کے اندر سورت سمجھ میں آ گئی بھائی. اور زوائد کیا ہے پھر اس کے اندر؟ زوائد بتلائیں گے, وہ نوافل اور سنتیں ہیں. وہ کیا ہیں؟ نوافل اور سنتیں. تو کہتے ہیں فہذہ الفروع فیما بینہا اصول و لواحق. تو یہ جو فروع ہیں یہ آپس میں اصول اور لواحق ہیں, یعنی نماز اصل ہے اور باقی لواحق. وحینئذ الزوائد ہی نوافل العبادات و سننها. تو اس وقت پھر یہ جو زوائد ہیں یہ نفل عبادتیں ہیں, و سننها اور سنت عبادتیں ہیں. جی, یہ پہلی قسم تھی. بتلایا تھا حقوق اللہ 8 قسم پر ہیں. پہلی قسم کیا ہے؟ تو یہ عبادتیں 8 قسم پر ہیں. پہلی قسم جو ہے خالص عبادتیں. دوسری قسم وعقوباتن کاملتن, اور وہ جو کامل سزائیں ہیں بھائی. کامل ہیں کس اعتبار سے؟ فی کونہا زاجرتن, ان کے زاجر ہونے میں. یہ زجر ڈانٹ کے لیے ہیں, روکنے کے لیے ہیں بندوں کو. پھر جب حدود سزائیں جاری ہوتی ہیں تو باقی بندے گناہوں سے رک جاتے ہیں, اور وہ بھی شخص بھی آئندہ اس گناہ سے رک جاتا ہے. تو یہ کامل سزائیں ہیں. یہ کامل ہے کس چیز کے اندر؟ زاجر ہونے کے اندر. کل حدود, جیسے کہ حدود ہیں, وہی حد الزنا. اب مثالیں ذکر کر رہے ہیں, یہ حد زنا ہے, وہ حد الشربی, وہ حد القذفی, وہ حد السرقتی. وعقوبات قاصرات, اور کیا ہے؟ عقوبات قاصرہ. یہ تیسری قسم آ گئی. سزائیں تو ہیں لیکن کس قسم کی ہیں؟ قاصر ہیں, کامل نہیں. کامل کون تھی؟ جو جن میں زجر کامل تھا. یہ بھی سزائیں ہیں لیکن ان میں زجر کامل نہیں. کیسے؟ کہتے ہیں مثل حرمان المیراثی, جیسے وراثت سے محروم ہونا, مال میراث سے محروم ہونا. بسبب قتل المورثی, مورث کو قتل کرنے کی وجہ سے. آپ پڑھیں گے بھائی
علم میراث بھائی، اس کے اندر آپ پڑھیں گے کہ اگر وارث، بلکہ وہاں پڑھیں گے کہ قتل، قتل مانع ارث ہے، اگر کوئی قتل کر دے تو اس کو وراثت نہیں ملے گی. لیکن اس میں یاد رکھنا ہر قتل نہیں، ایک آدمی نے کسی غیر کو قتل کیا تو غیر کو قتل کیا ہے، لہذا یہ اپنے مورث کا وارث بنے گا. ہاں اپنے ہی مورث کو کوئی قتل کر دے، یہ مانع ارث ہے. جس سے مال ملنا ہے اسی کو کیا کر دیا، قتل کر دیا، تو دلوں میں بدگمانی پیدا ہوتی ہے کہ شاید اس نے قتل ہی اس لیے کیا ہے تاکہ مجھے مال حاصل ہو. لہذا شریعت نے حکم کلی دے دیا کہ جس نے اپنے مورث کو قتل کیا اس کو اس کے مال میں سے کچھ نہیں ملے گا. تو یہ حرمان میراث آئے گا، کس وجہ سے؟ قتل مورث کی وجہ سے. کیوں کہتے ہیں بسبب قتل المورث، مورث کو قتل کرنے کی وجہ سے، فإن العقوبۃ الکاملۃ ہی القصاص فی حقہ. تو یہ عقوبت قاصرہ ہے بھائی، عقوبت قاصرہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ جو عقوبت کاملہ ہے وہ قصاص ہے اس کے حق میں. کامل سزا تو کیا تھی؟ اس کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ اس سے قصاص لینا چاہیے تھا، اسے قتل کیا جانا چاہیے تھا. وہذا قاصر منہ، اور یہ حرمان میراث تو اس سے کم ہے، کم درجے کا ہے. صورت سمجھ میں آگے بھائی؟ کم درجے کا ہے حرمان میراث، اس سے اس کو بدنی بھی کوئی تکلیف نہ ہوئی، بدنی اعتبار سے بھی کوئی تکلیف نہ ہوئی. قتل کیا جاتا گردن تن سے جدا ہوتی تو وہ تو تکلیف تھی، اور یہاں تو بدنی بھی کوئی تکلیف نہیں، مالی بھی کوئی تکلیف نہیں، نقصان کوئی نہیں. مورث کا مال اس کو نہیں ملا، اس کے اپنے مال میں کوئی کمی آئی، اس کو کچھ ادائیگی کرنا پڑی نہیں، تو اس کو نہ بدنی اعتبار سے کوئی تکلیف نقصان ہوا، اور نہ اس کو مالی اعتبار سے اس کے اپنے مال میں کوئی کمی آئی بھائی، تو اس لیے یہ قاصر ہے. ولہذا یجزا بہ الصبی، اور اسی وجہ سے بدلہ دیا جاتا ہے اس کے ساتھ بچے کو، یعنی بچے کو یہ سزا دی جاتی ہے. بچہ ہو بھائی، نابالغ ہے، وہ کیا کرے؟ اپنے مورث کو قتل کر دے، اپنے مورث. تو یاد رکھیے قصاص تو نہیں کیونکہ بچہ ہے، لیکن حرمان میراث ہوگا، وراثت سے محروم ہوگا. یہ شارح فرما رہے ہیں بھائی، لیکن دیگر فقہا وغیرہ لکھتے ہیں بھائی کہ نہیں بھائی یہ سزا ہے، اور بچہ سزا کا اہل نہیں بھائی، شرعاً وہ مکلف ہی نہیں ہے، لہذا اس پر سزا بھی لاگو نہیں ہوگی بھائی. وحقوق دائرۃ بینہما، یہ چوتھی قسم آ گئی. پہلی قسم کیا تھی؟ حقوق اللہ میں خالص عبادتیں. دوسری قسم عقوبات کاملہ، تیسری قسم عقوبات قاصرہ، چوتھے وہ حقوق جو ان دونوں کے درمیان دائر ہوں، اے بین العبادت والعقوبت، یعنی عبادت اور عقوبت کے درمیان، ان میں عبادت کا بھی پہلو ہو اور سزا کا بھی پہلو ہو. کل کفارات ہی جیسے کفارات ہیں، فإن فیہا معنی العبادت، بس ان کی بے شک ان کے اندر عبادت والا معنی ہے. من حیث انہا تؤدا بالصوم والاعتاق والاطعام والکسوۃ، اس حیثیت سے کہ ان کو ادا کیا جاتا ہے کس کے ساتھ؟ روزے کے ساتھ، آزاد کرنے یعنی غلام کو آزاد کر کے ہوئے، والاطعام اور کھانا کھلا کر، اور کس کپڑے پہنا کر، اور یہ سب عبادتیں ہیں. آپ جانتے ہیں کوئی مالی عبادت ہے، کوئی بدنی عبادت ہے بھائی، تو ان کو عبادت کی صورت میں ادا کیا جاتا ہے، معلوم ہوا ان میں عبادت والا معنی ہے. وہ معنی العقوبتی، اور ان میں سزا والا معنی بھی ہے. من حیث انہا لم تجب ابتدان، اس حیثیت سے کہ ابتدان واجب نہیں تھے، ابتدان یہ چیز اس شخص پر واجب نہیں تھی. مثلا ایک آدمی نے جان بوجھ کر روزہ توڑ دیا، آپ اسے کیا کرنا پڑے گا؟ 60 روزے رکھنا پڑیں گے کفارے کے طور پر، اور ایک قضا کا روزہ الگ کر رکھنا پڑے گا. تو یہ جو کفارے کے روزے آئے، یہ 60 روزے پہلے اس پر واجب تھے؟ ابتدان واجب نہیں تھے، بلکہ کس وجہ سے آئے؟ کیونکہ اس نے حرام فیل کیا. کیا کیا؟ حرام. تو ابتدان نہیں ہے، حرام فیل کی وجہ سے آئے، معلوم ہو بطور سزا کے ہیں. تو ان میں سزا کا بھی پہلو اور عبادت کا بھی پہلو. وہ معنی العقوبت، عقوبت کا معنی یہ ہے. من حیث انہا لم تجب ابتدان، اس حیثیت سے کہ یہ واجب نہیں تھے ابتدان. بل وجبت اجزیتا علی افعال محرمت صدرت عن العباد، بلکہ یہ واجب ہوئی ہیں بطور جزا کے. اجزیہ جمع ہے جزا کی، بلکہ یہ واجب ہوا کفارہ بطور جزا کے. علی افعال
علی افعال محرمت، کن افعال کی جزا کے طور پر؟ حرام افعال پر. وہ حرام افعال صدرت عن العباد، جو کس سے صادر ہوئے؟ بندوں سے. وعبادت فیہا معنی المؤنتی، اور ایسی عبادت جس کے اندر مشقت والا معنی ہو. مؤنت ایل محنتی والسخلی، یعنی جس میں مشقت اور بوجھ ہو بھائی، جس میں محنت اور بوجھ ہو بھائی. یہ کون سی قسم آ گئی؟ پانچویں قسم آ گئی. عبادت ہے لیکن اس میں مشقت بھی ہے، مشقت بھی ہے. کا صدقت الفطری، جیسے صدقہ ہے فطر. فإنها في اصلها عبادۃ، فإنها في اصلها عبادۃ، یہ اپنی اصل میں کیا ہے؟ عبادت ہے. ملحقۃ بالزکات، ملحق ہے زکات کے ساتھ، کہ اللہ کے راستے میں کیا کر رہا ہے؟ خرچ کر رہا ہے جو اللہ نے حکم دیا ہے. ولہذا شرط لها الاغناء، اسی لیے اس کے لیے مالداری کی شرط لگائی گئی ہے. ولكن فيها معنى المؤنتي، لیکن اس کے اندر مشقت اور بوجھ والا معنی بھی ہے. بوجھ والا معنی بھائی، بوجھ والا معنی کس طرح ہے اس کے اندر؟ یاد رکھو بھائی اچھی طرح، بوجھ والا معنی اس اعتبار سے ہے کہ صدقہ فطر صرف اپنی طرف سے نہیں دینا پڑتا، اپنی نابالغ اولاد کی طرف سے بھی دینا پڑے گا اور اپنے غلاموں کی طرف سے بھی دینا پڑے گا. تو دیکھو غیر کی طرف سے بھی دینا پڑ رہا ہے. اپنی چیز انسان پر بوجھ نہیں ہوتی، لیکن غیر کی چیز کیا ہوتی ہے؟ انسان پر بوجھ ہے. تو یہ مؤنت کا معنی بھی بوجھ ہے، اس کے اندر کیا ہے؟ بوجھ والا معنی بھی ہے. تو کہتے ہیں اس میں بوجھ والا معنی بھی ہے. وَلِحَادَ تَجِبُ، اور اسی وجہ سے واجب ہوتی ہے، یہ واجب ہوتا ہے صدقہ فطر. عام من، اس شخص کی طرف سے، یمونہو، جس کا یہ خرچہ اٹھاتا ہے. معنی یمونہ کے معنی ہے بوجھ اٹھانا. تو یہ واجب صدقہ فطر واجب ہوتا ہے اس شخص کی طرف سے، یمونہو، جس کا یہ بوجھ اٹھاتا ہے، یعنی اس پر خرچ کرتا ہے. وہ ينفق علی، اور اس پر خرچ کرتا ہے، کا نفس ہی، جیسے کہ اس کی اپنی ذات ہے. وہ اولاد ہی صغاری، اور اس کی جو نابالغ اولاد ہے. وہ عبید ہی المملوکین، اور اس کے جو مملوکہ غلام ہیں. فَإِنَّهُ لَمَّا مَأَنَهُمْ بِالنَّفَقَةِ وَالْوِلَايَةِ، اس لیے کیونکہ جب وہ ان کا ذمہ دار ہوا، کس کے ساتھ؟ نفقے اور ولایت کے ساتھ. وجب، تو واجب ہوا، ان یمونہم بالصدقہ، ایسا کہ وہ ان پر خرچ کرے، کس کے ساتھ؟ صدقے کے ساتھ بھی. لدفع البلاء، بلا کو اور تکلیف کو دور کرنے کے لیے. جی پانچ قسمیں ہو گئی. چھٹی قسم، وہ مؤنت فیہا معنی العبادت، وہ مؤنت بوجھ جس کے اندر عبادت والا معنی ہو. پانچویں قسم تھی عبادت، اس کے اندر کون سا معنی ہے؟ مشقت والا معنی ہے. اور اگلی قسم مشقت، جس کے اندر عبادت والا معنی ہے. تو وہاں پر چونکہ عبادت کا پہلو غالب تھا، عبادت غالب تھی، اس وجہ سے عبادت کو اصل کہا، اور کہا اس میں بوجھ والا پہلو بھی ہے. اور یہاں پر بوجھ والا پہلو کیا ہے؟ اصل ہے، اس وجہ سے اس کو بوجھ کہا، اور ساتھ ساتھ اس میں عبادت کا بھی پہلو ہے. کل عشری، جیسے کہ عشر ہے. فَإِنَّهُ فِي نَفْسِهِ مُؤْنَةً لِلْأَرْضِ، مُؤْنَةٌ لِلْأَرْضِ، اس لیے کیونکہ جو عشر ہے یہ اپنی ذات کے اعتبار سے مُؤْنَةٌ لِلْأَرْضِ، یہ بوجھ ہے، مشقت ہے. کس کی؟ زمین. زمین کے لیے مشقت ہے اس پر، اس کے پاس زمین ہے، اس کو کاشت کرنا پڑے گی. اگر کاشت نہیں کرے گا تو بادشاہ اس سے لے کر کسی اور کے حوالے کر دے گا. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ تو دیکھو یہ بوجھ اس پر ہے زمین کی وجہ سے، اسے کاشت کرنا ہی پڑے گی. تو یہ اپنی ذات کے اعتبار سے جو ہے مونت للارض، زمین کا بوجھ ہے، زمین کی مشقت ہے. وہ زمین، التی یزرعها، جس کو یہ کاشت کرتا ہے. ولو لم یعطی العشر للسلطانی، اگر یہ عشر نہیں دے گا بادشاہ کو، لسترد الارض منہ، تو بادشاہ اسے زمین واپس لے لے گا. وَأَحَالَهَا بِيَدٍ آخَرَ، اور اس کو حوالے کر دے گا کسی دوسرے کے ہاتھ، بھائی دوسرے کے قبضے میں سپرد کر دے گا.
ولیکن نفیہ معنی العبادتی، لیکن اس میں عبادت کا معنی بھی ہے، وہ ہوا اور وہ یہ کہ انہو یصرف مصارف الزکاتی، کہ اس کو خرچ کیا جاتا ہے زکات کے خرچ کرنے کی جگہوں میں، صدقہ فطر کو بھی اسی طرح خرچ کیا جاتا ہے، تو معلوم ہوئی اس میں عبادت کا پہلو بھی ہے۔ ولا یجب الا علی المسلمی، اور نیز یہ عشر، ہاں عشر بھائی، یہ اس کو مصارف کون سے ہیں؟ زکات کے مصارف ہیں۔ ولا یجب الا علی المسلمی، اور نیز یہ عشر واجب نہیں ہوتا مگر کس پر؟ مسلمان پر ہی واجب ہوتا ہے، معلوم ہوا اس میں عبادت کا پہلو ہے۔ فحمل فعلهم المزارعۃ علی کسب الحلال الطیب، یہ ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں۔ سوال یہ کہ آپ نے کہا یہ عشر اس کے اندر کون سا پہلو ہے؟ عبادت۔ تو معترض کہتا ہے اس میں تو ترک عبادت کا پہلو ہے، زمین کو کاشت کرنا پڑے گا نماز وغیرہ کے بجائے، کس میں مشغول ہو گیا؟ اس کو تو چاہیے تھا نوافل میں مشغول ہوتا، اللہ کی عبادت میں لگا رہتا، لیکن یہ کس میں مشغول ہوا؟ زمین کے کاشت کرنے میں۔ تو جواب دیا کہ فخم الفعلهم المزارعات، کہ محمول کیا گیا ان کے فعل مزارعات کو، علی کسب الحلال الطیب، کس پر؟ پاکیزہ حلال کے کمانے پر۔ اور پاکیزہ حلال کے کمانے کا بھی تو حکم دیا گیا ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہ مؤنۃن فیہا معنی العقوبتی، یہ تیسری قسم آ گئی بھائی، وہ جن میں مؤنت آ رہی ہے بھائی، مؤنت کے اعتبار سے تیسری ہے۔ ویسے کتنی قسم ہے یہ؟ حقوق اللہ کی آٹھ قسموں میں سے یہ ساتویں قسم ہے۔ کہتے ہیں وہ مؤنۃن فیہا معنی العقوبتی، اور وہ مشقت جس کے اندر سزا والا معنی ہو، کل خراج، جیسے کہ خراج، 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 یہ تینوں طرح پڑھنا جائز ہے، یہ مثلث الفا ہے، مثلث الفا جی، کل خراج جیسے کہ خراج ہے۔ فَإِنَّهُ فِي نَفْسِهِ مُؤْنَةٌ لِلْأَرْضِ الَّتِي يَزْرَعُهَا، اسی کیونکہ یہ اپنی ذات کے اعتبار سے یہ اس زمین کا بوجھ ہے جس کو یہ کاشت کرتا ہے۔ وَإِلَّا، اور اگر وہ ایسا نہ کرے، اس طرح دہا سلطان امین ہو، تو بادشاہ اسے واپس لے لے گا۔ وَأَحَالَهَا بِيَدٍ آخَرَ، اور اس کو حوالے کر دے گا دوسرے کے ہاتھ میں۔ ولیکن نفیہ معنی العقوبت، لیکن اس میں سزا کا معنی بھی ہے۔ من حیث انہ یجب علی الکفار الذین اشتغلوا بزراعۃ الدنیا، اس حیثیت سے کہ یہ ابتدان کس پر واجب ہوتا ہے؟ خراج بھائی، بھائی یاد رکھیے، خراجی زمین ایک وہ خراجی زمین وہ ہے کہ آپ مثلا ایک لشکر کی قیادت کرتے ہوئے گئے اور آپ نے پورے علاقے کو کیا کر لیا؟ فتح کر لیا۔ اب آپ امیر ہیں، آپ نے کیا کیا؟ ان سے زمینیں نہیں چھینی، زمینیں ان کے پاس ہی رہنے دی، البتہ ان پر ٹیکس لگا دیا۔ کیا لگا دیا؟ ٹیکس لگا دیا، یہ خراج لگا دیا، یہ خراجی بن گئی۔ اب ان زمینوں کو کوئی مسلمان بھی خریدے گا تو یہ خراجی ہی رہیں گی، تو لیکن ابتدان یہ خراج آیا کس پر تھا؟ کافر پر جی۔ تو اس حیثیت سے کہ انہ ہوئی یجب علی الکفار الذین اشتغلوا بزراعۃ الدنیا، اس حیثیت سے کہ یہ خراج جو ہے واجب ہوتا ہے ابتدا میں ان کفار پر جو مشغول ہوتے ہیں دنیا کی کاشت میں۔ وَنَبَذُوا الْآخِرَةَ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ، اور پھینک دیا ہے انہوں نے آخرت کو اپنی پشتوں کے پیچھے، آخرت کو انہوں نے بالکل پیچھے پھینک دیا ہے، اس کو پسے پشت ڈال دیا ہے، اور ان کی ساری توجہ کس کی طرف ہے؟ دنیا کی طرف ہے۔ تو ان پر یہ ابتدا واجب ہوا بطور سزا کے بھائی، تو اس میں سزا کا پہلو ہے۔ وحق قائم بنفسه اي ثابت بذاته من غير ان يتعلق بذمة العبد شيء منه، وحق قائم بنفسه، یہ آٹھویں قسم آ گئی حقوق اللہ کی بھائی۔ وحق، اور ایسا حق قائم بنفسه جو قائم ہو اپنی ذات کے اعتبار سے، اي ثابت بذاته، یعنی کہ اپنی ذات کے اعتبار سے ثابت ہو بھائی، یہ آٹھویں قسم ہے حقوق اللہ کی۔ اور یاد رکھیے آگے بیان کریں گے کہ اس سے مراد خمس ہے جو غنیمتوں سے نکالا جاتا ہے، اور خمس ہے جو معادن سے نکالا جاتا ہے بھائی۔ معادن وہ چیزیں جو سونا چاندی جو کانوں سے نکالی جاتی ہیں بھائی، ان میں بھی کیا ہے؟ خمس ہے بھائی، خمس ہے۔ آپ دیکھیے جو غنیمتوں میں خمس ہے، اور اسی طرح معادن کے اندر خمس پانچواں حصہ جو ہے،
یہ ایسا حق ہے جو قائم ہے اپنی ذات کے اعتبار سے. کس اعتبار سے؟ اپنی ذات کے اعتبار سے قائم ہے. یعنی یہ بندے پر واجب نہیں ہے کہ اس کی ادائیگی اس پر بطور اطاعت کا کرے. جیسے بھئی زکوٰۃ بندے کے ذمے واجب ہوتی ہے تو اس کی ادائیگی کیا ہے؟ طاعت ہے, یعنی عبادت ہے. بھئی اس کی ادائیگی کیا ہے؟ طاعت ہے اور عبادت ہے. لیکن یہ جو خمس ہے یہ اس طرح نہیں, یہ ہے ہی اللہ کا. بھئی یہ خمس کیا ہے؟ حق ہی کس کا ہے؟ اللہ کا حق ہے. بلکہ یہ جو معادن ہیں یہ زمین میں کس نے رکھی؟ اللہ تعالی نے. اسی طرح یہ جو جہاد کیا جاتا ہے یہ کس کے لیے کیا جاتا ہے؟ اللہ تعالی کے لیے. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ معادن اللہ نے رکھی ہیں زمین میں, یہ سارا اللہ کا ہونا چاہیے. جہاد اللہ کے لیے کیا جاتا ہے تو جو کچھ جہاد میں حاصل ہو وہ سارا کس کا ہونا چاہیے؟ اللہ کا ہونا چاہیے. لیکن اللہ نے بندوں پر فضل اور احسان فرمایا اور کہ اس میں سے چار حصے بندے کو دے دیے اور ایک حصہ اپنا ہی رکھا. ایک حصہ, تو یہ حصہ ہے ہی اللہ کا, یہ بندے کے ذمے نہیں واجب, یہ حصہ ہی اللہ کا ہے. ہاں بندہ اللہ کی طرف سے نائب بن کر اس کو دیتا ہے. بھائی اللہ کی طرف سے نائب بن, صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو یہ بندے پر واجب نہیں ہے, بندے کے ذمے نہیں ہے کہ پھر اس پر اس کی ادائیگی واجب ہو, بلکہ یہ حق ہی کس کا ہے؟ یہ حق ہی اللہ کا ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا سارا اللہ کا ہو, لیکن اللہ نے اس میں سے چار حصے بندے کو دے دیے اور ایک حصہ اسی طرح اپنا باقی رکھا, اور بندہ پھر اللہ کی طرف سے نائب ہو کر اس کو کیا کرتا ہے؟ دیتا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معنی ہے وہ حق قائم بنفسہ, یعنی ایسا حق جو قائم ہو اپنی ذات کے اعتبار سے, ثابت بذاتہ, ثابت ہو اپنی ذات کے اعتبار سے, من غیر ان یتعلق بذمت العبد, بغیر اس کے کہ بندے کے ذمے سے متعلق ہو شیء منہ, اس میں سے کوئی چیز, یعنی اس میں سے کوئی چیز بندے کے ذمے سے متعلق نہیں ہوتی, حتی تجب علیہ اداؤہ, یہاں تک کہ پھر اس پر اس کی ادائیگی واجب ہو. گئی بندے کے ذمے نہیں ہے کہ پھر اس پر اس کی ادائیگی بھی واجب ہو. بل استبقاہ اللہ تعالی لاجل نفسہ, بلکہ اس کو اللہ نے باقی رکھا اپنی نفس کے لیے, اپنی ذات کے لیے. وتولى اخذہ وقسمتہ, تولى کے معنی ہے ذمہ داری قبول کرنا, ذمہ داری لینا. وتولى اخذہ وقسمتہ, اور ذمہ داری لی اس کے لینے کی اور اس کے تقسیم کرنے کی. کس نے لی؟ من کان خلیفتہ فی الارض, اس شخص نے جو اللہ کا خلیفہ ہے زمین میں, وہ سلطان اور وہ بادشاہ ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ اللہ ہی کا حق ہے, یہ بندے کے ذمے نہیں واجب کہ پھر بندے پر اس کی ادا واجب, بلکہ یہ ہے ہی اللہ کا, یہ ہے ہی اللہ کا. تو یہ ایسا حق ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے ثابت ہے, ہے ہی اللہ کا, اور بندہ جو ادا کرتا ہے یہ اللہ کی طرف سے نائب بن کر ادا کرتا ہے. بھائی خمس الغنائم والمعادن, جیسے کہ غنیمتوں اور معادن کا خمس ہے. فإن الجهاد حق الله, بے شک جہاد جو ہے وہ اللہ کا حق ہے. فینبغی ان یکون المصاب به, تو مناسب یہ ہے کہ وہ جو مصاب بھی ہے جس تک پہنچا جائے اس جہاد کے ذریعے. جہاد اللہ کا حق ہے تو مناسب یہ ہے کہ جہاد کے ذریعے جس چیز کو پہنچا گیا وہ کیا ہے؟ وہ غنیمت, یعنی جو چیز جہاد کے ذریعے حاصل ہوئی تو مناسب یہ ہے کلو حال اللہ, کہ وہ ساری کی ساری کس کی ہونی چاہیے؟ اللہ کی ہونی چاہیے. لیکن اوجب اربعۃ اخماسہ للغانمین منتا منہ علیہم, لیکن اللہ نے واجب کیا اربعۃ اخماسہ, ثابت کیے چار خمس, للغانمین کن کے لیے؟ غنیمت والوں کے لیے. منتا منہ, اپنی طرف سے احسان کرتے ہوئے, علیہم ان پر. بھائی منتا منہ علیہم, اپنی طرف سے ان پر احسان کرتے ہوئے اللہ نے چار خمس ان کے لیے واجب کیے. بھائی دیکھیے غنیمت جو آئے گی اس میں سے خمس پانچواں حصہ نکالا جائے گا, یہ حق اللہ ہوا, خمس ہوا بیت المال کے لیے, اور باقی چار خمس کیا ہوئے؟
پانچ خم پانچ حصے کیے تھے نا تو کتنے خمس رہ گئے؟ چار. وہ چار خم ہونا تو یہ چاہیے تھا سارا اللہ کا حق ہونا چاہیے تھا, کیونکہ جہاد اللہ کا حق ہے, تو جو چیز جہاد کے ذریعے حاصل ہو وہ بھی اللہ کا حق ہونا چاہیے. لیکن اللہ نے بندوں پر احسان فرماتے ہوئے صرف پانچواں حصہ اپنے لیے رکھا اور باقی چار خمس کس کو دے دیے؟ بندوں کو دے دیے, ان کے لیے ثابت کر دیے. وَأَبْقَى الْخُمُسَ لِنَفْسِهِ, اور باقی رکھا ایک خمس کو اپنے لیے. وَكَذَا الْمَعَادِنُ, اور اسی طرح معادن بھی ہیں. فَإِنَّ حَسْمٌ لِمَا خَلَقَهُ اللَّهُ تَعَالَى فِي الْأَرْضِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ, بس بے شک یہ معادن جو ہیں یہ نام ہیں ان چیزوں کا جن کو اللہ نے پیدا کیا ہے زمین کے اندر, یعنی کہ سونا اور چاندی, یعنی یہ سونا اور چاندی وغیرہ جو کانوں سے نکلتے ہیں ان کا نام ہے. فَيَنْبَغِي أَنْ يَكُونَ كُلُّهُ لِلَّهِ تَعَالَى, تو مناسب تو یہ ہے کہ یہ سارا کا سارا کس کے لیے ہونا چاہیے؟ اللہ کے لیے. ولکن اللہ تعالی احل للواجد او للمالک اربعۃ اخماسہ منتا منہ وفضلا, لیکن اللہ نے حلال کر دیا اس میں سے للواجد پانے والے کے لیے, او للمالک یا مالک کے لیے, ان کے لیے اللہ نے حلال کر دیا کتنا؟ اربعۃ اخماسہ, چار خمس. بھائی اس کی چیز کے چار خمس پانے والے جس کو ملے اس کے لیے یا مالک کے لیے اللہ نے حلال کر دیے. من نتم من ہو فضلا, بطور اپنی طرف سے احسان کرتے ہوئے اور فضل فرماتے ہوئے. واجد اور مالک کا ذکر آیا بھائی, ایک ہے پانے والا ایک ہے مالک. پانے والا وہ جو اپنی ملکیت کے علاوہ میں اس کو پائے. بھائی سورج سمجھ میں آگے بھائی؟ کہیں پہاڑوں میں وغیرہ کہیں اس کو ایک چیز مل گئی, وہ کان وغیرہ جو ہے. اور یا مالک ہے, کہاں پر ملا اس کو؟ اپنی زمین میں ملا. تو ان دونوں پر, چاہے پانے والا ہے چاہے مالک ہے, ان پر یہ ہے خمس واجب ہے بھائی, یہ اللہ کے لیے دیں گے بھائی. باقی چار حصے ان کے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. وہ حقوق العبادی, یہ تو تھے حقوق اللہ آٹھ قسم پر. اب حقوق العباد بھائی, اور حقوق العباد کا بدل المتلفات والمغصوبات وغیرہما, جیسے متلفات کا بدل ہے, ہلاک کی ہوئی چیزوں کا بدل ہے. آپ نے کسی کی چیز توڑ دی تو کیا کرنا پڑے گا؟ آپ کو اس کا بدل دینا پڑے گا. یا کسی نے کسی کی چیز غصب کر دی تو کیا کرنا پڑے گا؟ وہ چیز واپس دے گا یا اس کی قیمت. تو یہ جو متلفات ہیں, تلف کی ہوئی چیزیں اور غصب کی ہوئی چیزیں ہیں, ان کا جو بدل ہے وغیرہما, اور جو ان کے علاوہ ہیں, من الدیتی, یعنی کہ جیسے دیت ہے, وہ ملک المبیعی والثمنی, اور اسی طرح ثمن اور مبیعی کی ملک جو ہے, وہ ملک النکاحی, اور اسی طرح جو مل کے نکاح ہے, ونحوہی, اور اس جیسی چیزیں جو ہیں, یہ سب مثالیں ہیں حقوق العباد کی. یہ مثالیں ہیں کس کی؟ حقوق العباد کی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. بس حقوق العباد میں یہی بیان کہ یہ سب حقوق العباد ہیں. حقوق اللہ کے اندر تفصیل بیان کی, آٹھ قسم پر ہیں بھائی, آٹھ قسم پر. چلیے بس, بہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.